अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैर वाफियत से होंगे, एवन होंगे और फर्स्ट क्लास होंगे। फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उज़्मा व्लॉग। फ्रेंड्स, जैसा कि हम सब जानते हैं कि किताबें इंसान की बेहतरीन साथी होती हैं और आजकल में जो बंदा किताबों की बात करता है उसको सब अजीब सी नज़रों से देखना शुरू हो गए हैं, क्योंकि आजकल मीडिया का दौर है और लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि वो किताबों को स्टडी कर सकें। और जिस बंदे को देखें वही मोबाइल के साथ अटैच है आजकल सारी दुनिया और कंप्यूटर के साथ। तो लेकिन ये बात तो मानने में आती है कि जिस बंदे को जिस चीज़ से ज़्यादा इंटरेस्ट होगा तो उसका ज़्यादा टाइम भी उसी के साथ ही गुजरता है। तो मेरे साथ मामला थोड़ा सा उल्टा है। मुझे बचपन ही से बहुत शौक़ था स्टडी का और डिफरेंट टाइप की बुक्स पढ़ने का। तो ये मेरा जो क्रेज़ है ये वक्त के साथ साथ और मज़ीद बढ़ चुका है। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त बुक लेके आई हूँ। बुक का तारुफ़ आपके साथ आज मैं करवाना चाह रही थी अपने व्लॉग में। तो मैंने सोचा आपको भी इसके किताब के बारे में बताया जाए ताकि आपका भी इंटरेस्ट बढ़े और आप भी किताबों की तरफ आएँ। और चलिए जी, दिखाते हैं आपको अपनी प्यारी सी बुक। जी, तो फ्रेंड्स, ये है वो मेरी प्यारी सी बुक जिसके साथ मैं आपका तारुफ़ करवाना चाह रही थी। किताब का नाम है गारे हिरा में एक रात। ये है एक सफ़रनामा और ये है जनाब तसनीफ़ करदा एक मुसन्नफ़ मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब की। आपको पता है कि मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब जो हैं ये किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। इन्होंने पीटीपी पे बहुत होस्टिंग की और बहुत अच्छे लिखारी हैं। बहुत सी किताबें इनकी तसनीफ़ करदा हैं और इनके सफ़रनामे बहुत मशहूर हैं, क्योंकि इन्होंने दुनिया में बहुत जगहों पे सफ़र किया हुआ है। और इस किताब का तारुफ़ करवाने का मेरा मकसद ये था कि मेरी बहन भाइयों की इस्लाम के साथ अक़ीदत और मोहब्बत और ज़्यादा मज़ीद बढ़ सके। और इनका जो बुक का जो टाइटल है बहुत माशाल्लाह प्यारा है, ख़ूबसूरत है और ये किसी भी बुक शॉप से आप इज़ीली परचेज़ कर सकते हैं। वैसे ही मैंने उर्दू बाज़ार लाहौर से ही परचेज़ की है। अच्छा, इनकी जो दीगर तसनीफ़ात हैं उनमें जो मुँह वल काबे शरीफ़ है ना, ये इनका हज का सफ़रनामा है और बहुत ही ये भी प्यारा है। ये जो बुक सफ़रनामा वाली है ना, ये पहले की है और ये जो मेरे हाथ में बुक है गारे हिरा में एक रात, ये उनका जो उम्रे का सफ़र था ये उसको दौरान उन्होंने ये किताब तसनीफ़ की और ये बात का है। अच्छा, इनकी किताबों का थोड़ा-सा मैं आपके साथ तारुफ़ करवाना चाहती हूँ कि इनकी जो दीगर बुक्स हैं, दीगर तसनीफ़ात हैं, उनमें जो मेरी पसंद की हैं वो है निकले तेरी तलाश में, बहुत अच्छी बुक है। इसके अलावा उनकी एक है सुनहरी उल्लू का शहर और उल्लू हमारे भाई हैं और बहुत सी अंदलस में अजनबी और खाना बदोश, ठीक है ना? और भी बहुत सारी इनकी बुक्स हैं जो कि पढ़ने के लायक हैं। तो अगर टाइम मिले तो ज़रूर ये आप इनकी बुक्स स्टडी कीजिएगा। जिनको किताबें पढ़ने का बहुत शौक़ है ये उनके लिए एक बहुत ही नायाब तोहफ़ा है। अच्छा जी, गारे हिरा में एक रात का जो आगाज़ होता है वो उनकी जो बुक है ना मुँह वल काबे शरीफ़, उसके बाद से होता है। ये बुक की तसनीफ़ का जो मकसद है ना, ये बाद में उन्होंने क्रिएट की थी, अपनी बुक लिखी थी, वो वाली बुक पहले लिखी थी। और उस सफ़र के दौरान हज जब उन्होंने किया था उस सफ़र में जो कारी है वो बयान करता है कि वो ख़ुद बयान कर रहे हैं कि उनका एक दिल में ख़्वाहिश रह गई थी कि जब वो हज करने गए थे। तो हम सब जानते हैं कि जब इंसान हज करने जाता है तो हज के दौरान बहुत ज़्यादा वहाँ पे रश होता है और जब लोग ज़ियारतों के लिए निकलते हैं तो वहाँ पे इतना रश होता है कि जो ज़ईफ़ लोग होते हैं वो तो वहाँ पे चढ़ाइयाँ जो पहाड़ों की है वो ऊपर चढ़ नहीं सकते। और जबल नूर पे आपको पता है कि गारे हिरा है और काफ़ी बुलंदी पे है और इस पे चढ़ना कोई इतना आसान काम नहीं है और ये यंगस्टर्स तो फटाफट चढ़ सकते हैं। और ये इन्होंने इस बुक में ना बताया है कि वो उस अपनी एक जो ख़्वाहिश उनको हज के दौरान रह गई थी ना कि अंदर नहीं जा सके थे हज के दौरान ना, अंदर जाके गारे हिरा में नफ़ल नहीं अदा कर सके थे। तो उनके दिल में तब से ये ख़्वाहिश पैदा हो गई थी कि अल्लाह ताला ने मौका दिया तो इंशाअल्लाह मैं दोबारा जाऊँगा और वहाँ जाकर मैं ना अ, अब हज उम्रे के दौरान जब मैं वहाँ जाऊँगा तो मेरा दिल में था उनके कि वहाँ जाके एक रात गुज़ारें।
تو یہ اس پس منظر تھا اس بک کا جو میں نے آپ سے بیان کیا ہے۔ تو جو غار حرا میں ایک رات ہے، اس کا جو فہرست ہے اس کے ساتھ میں آپ کا تھوڑا سا اس کو آپ کو انٹروڈیوس کروانا چاہتی ہوں کہ انہوں نے اپنی جو جذبات اور احساسات کا اظہار کیا نا، وہ بہت خوبصورت پیرائے میں کیا ہوا ہے۔ اور جب وہ شہر رسول میں جاتے ہیں، اچھا شہر رسول میں جانے سے پہلے وہ جدہ جاتے ہیں، وہاں پر جو ان کے جو جذبات ہوتے ہیں وہ تھوڑے سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں۔ پھر آپ وہاں سے جدہ سے مکہ جاتے ہیں، وہاں آپ عمرہ کرتے ہیں اپنی وائف کے ہمراہ، اور اس کے بعد آپ شہر رسول میں آتے ہیں اور وہاں پہ جو زیارات ہیں وہاں پر زیارتیں کرتے ہیں، اور جہاں جہاں آپ زیارتیں کرتے جاتے ہیں ان زیارتوں کی جو وجہ کرنے کی جو وجہ ہے وہ بیان کرتے ہیں، جو واقعات بیان کرتے ہیں وہ، اور ان جگہوں کا تذکرہ کر کے وہ بیان کرتے ہیں کہ جس جگہ پہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز ادا کی، جس مقام پہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٹھہرے، یا وہ مقام جیسے خندق، وہاں پہ ایک مسجد بھی ہے، اس واقعوں کو لے کر وہ حضرت سلیمان فارسی کا جو واقعہ ہے وہ بیان کرتے ہیں کہ کس طرح حضرت سلیمان فارسی کس محبت سے، کس عقیدت سے اسلام کی تلاش میں آئے تھے فارس سے ہجرت کر کے، اور کیسے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہچانا تھا۔ تو کیسے حضرت سلیمان فارسی نے وہ خندق کا مشورہ دیا تھا کہ ان کے ملک میں ایسے خندق کھود کے تو اپنا دفاع کیا جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی، اور اس کے علاوہ بنو قریظہ کے آثار اور بہت ساری اس میں ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے اپنے نا بتایا ہوا ہے کہ ساتھ ساتھ وہ اپنی سفر نامہ بھی بیان کرتے جا رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہمیں وہ نا اس مقام پر بھی لے جاتے ہیں، جب وہ دور میں بھی لے جاتے ہیں جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جگہوں پہ گھومے تھے اور جن جگہوں پہ پھرے تھے۔ اچھا، یہ کتاب پڑھنے کے دوران نا میرے ساتھ جو واقعہ پیش آیا نا وہ یہ ہوتا ہے کہ جیسے میں خود ان کے ساتھ ہوں، ان کے ہمراہ ہوں، اور نا اس کے ساتھ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب یہ غار حرا میں جاتے ہیں اور ان کے بیٹے ان کو کہتے ہیں کہ بابا جان آپ تھوڑے سے ضعیف ہیں تو آپ نہ جائیں، تو آپ ان کو یہ بضد ہے کہ نہیں مجھے جانا ہے غار حرا میں، ایک رات مجھے گزارنی ہے۔ تو وہ بتاتے ہیں کہ آپ کو، ہمیں نا گورنمنٹ کی طرف سے الاؤ نہیں ہے، پرمیشن نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ جا کے ایک رات رہیں، لیکن وہ کچھ ایسے ان کے بن جاتے ہیں کوئی پروگرام کہ وہ چلے جاتے ہیں اور رات وہیں پر بسر کرتے ہیں، اور رات سب بسر کرنے کے دوران جہاں پہ وہ ان کو لوگ ڈفرینٹ طرح کے لوگ ملتے ہیں، اور پھر وہ غار کے اندر جا کر عبادت بھی کرتے ہیں، نفل بھی ادا کرتے ہیں، رات کے وقت ٹہرتے بھی ہیں، اور اس مقام پہ بھی ہاتھ رکھتے ہیں۔ پھر وہ ایک واقعہ بہت پیارا سا وہ بیان کرتے ہیں اس بک کے اندر کہ نا جب جاتے ہیں نا غار حرا میں تو نفل ادا کرتے ہیں، تو ایک پتھر پہ ہاتھ رکھ کے نا وہ کہتے ہیں کہ شاید یہ وہی پتھر ہو جس پہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ رکھا، اور پھر وہ آپ غار حرا کے صحن میں آ جاتے ہیں، اور صحن میں کھڑے ہو کر وہ نا اپنے خیالات میں کھو جاتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ شاید نا یہ وہی جگہ ہو جہاں پہ پہلی مرتبہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین کو دیکھا تھا، اور جبرائیل امین زمین اور آسمان کے درمیان میں معلق تھے، اور جس کو دیکھ کر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کب کبھی طاری ہو گئی تھی، اور وہ واقعہ بیان کرتے ہیں۔ تو بہت ہی خوبصورت انداز میں اپنی نا عقیدت کا اظہار کرتے ہیں اس بک کے اندر، کہ انسان اتنی سحر انگیز یہ بک ہے کہ انسان اس کے سحر میں کھو سا جاتا ہے۔ مجھے بہت اچھی لگی، بہت میں نے اس کو انجوائے کیا، اور میں نے اس کو خود پرسنلی طور پر اسٹڈی کیا ہوا ہے، بہت اچھی ہے۔ آپ بھی یہ کتاب پڑھیے گا، اور پھر آپ پڑھ کے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کیسے انسان کی محبت اپنے اسلام کے ساتھ، اپنے دین کے ساتھ، اپنے نبی کے ساتھ، کیسے انسان اپنے نا جذبات کا اظہار کیسے کرتا ہے، اور کس طرح انسان کی جو محبت ہے اس میں اضافہ ہوتا ہے، جو ہمارے دل میں، ہمارے اندر رسول کی جو خوشبو ہے وہ کیسے مہکتی ہے۔ تو اس بات کا اندازہ ہمیں یہ بک پڑھنے کے بعد یقیناً ہوگا، اور مجھے امید ہے کہ آپ اس بک کو ضرور اسٹڈی کریں گے، اور
اگر آپ کو یہ میرا آج کا جو تبصرہ ہے جو میں نے بک پہ کیا ہے، اگر آپ کو اچھا لگا تو آپ اس کتاب کو ضرور اسٹڈی کیجیے گا، اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور شیئر کیجیے گا زیادہ سے زیادہ لوگوں میں، اپنے فرینڈس میں، ریلیٹیوز میں، تاکہ وہ بھی یہ بک پڑھیں اور انجوائے کریں اور اپنا وقت کسی مثبت کام میں اچھے طریقے سے لگا سکیں۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، اور فرینڈس نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔